بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم دوستو، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹھیک ٹھاک ہیں جی؟ سب سے پہلے میں اپنے پیارے دوست ڈاکٹر غلام یاسین صاحب کو، جو LHMI کا جو پاکستان کا پریزیڈنٹ ہے، یہ ایک ایسوسی ایشن ہے، جو انٹرنیشنل ایسوسی ایشن ہے، جو 100 ملکوں میں اس ٹائم یہ ایسوسی ایشن ورک کر رہی ہے، اور وہ ہومیوپیتھی کے حوالے سے ورک کر رہی ہے، جو میں اپنے پیارے دوست ڈاکٹر غلام یاسین صاحب لاہور کے جو ہیں، جنہوں نے کل ایک انٹرنیشنل سیمینار کرایا، جس میں پورے پاکستان سے اور 4 صوبوں سے اور پوری دنیا سے ڈاکٹروں نے شرکت کی، اور اس کے اندر ہومیوپیتھ ڈاکٹر بھی تھے اور ایلوپیتھ ڈاکٹر بھی تھے، جس میں MBBS بھی تھے اور FCPS بھی تھے، جنہوں نے لیکچر بھی دیا اور ہومیوپیتھی کو سنا بھی ہے اور ہومیوپیتھی کی تعریف بھی کی ہے، ہومیوپیتھی علاج کو انہوں نے کہا کہ پاکستان کا یہ بہت ہی اچھا علاج ہے، اس کو اپناؤ بھی صحیح اور یہ کیوریبل بھی ہے۔ تو دوستو، ڈاکٹر غلام یاسین صاحب بہت ہی نائس ہیں، یہ انسان ہے جو علم رکھنے والے ہیں، بہت ہی میرا پیارا دوست ہے۔ انہوں نے ہم سب کو، پورے پاکستان میں سب ڈاکٹرز کو، مظفر گڑھ میں مجھے اور میرے دوست کو ڈاکٹر حبیب صاحب کو، اور دو ایک اور دوست ہیں جو قادر پور راما سے، ڈاکٹر راؤ بلال صاحب، اور کراچی سے ہمارا ایک نیا دوست آیا ہوا تھا ڈاکٹر مسعود عباس صاحب۔ ہم 4 دوست یہاں سے گئے تھے اور اس پروگرام کو اٹینڈ کیا، اور اس پروگرام میں، اس سیمینار میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا، بہت کچھ سیکھنے کو ملا، کیونکہ انسان ساری زندگی سیکھتا ہی رہتا ہے۔ تو دوستو، میں آپ تمام دوستوں کو یہی مشورہ دوں گا کہ ایسے ایجوکیشنل سیمینار کو اٹینڈ کیا کرے، کیونکہ اس ایسے سیمینار کے اندر ہومیوپیتھی کی بات ہوتی ہے، علم کی بات ہوتی ہے، تو پورے پاکستان سے، دنیا سے وہاں سینئر ہومیوپیتھ، ہومیو ڈاکٹر، MBBS ڈاکٹر سارے اکٹھے ہوتے ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے، ڈاکٹر غلام یاسین صاحب نے، جو پاکستان میں پہلی دفعہ انٹرنیشنل لیول پہ انہوں نے یہ جو ہے نا ایک قدم اٹھایا ہے، اور وہ کامیاب ہوا ہے، کامیاب سیمینار ہوا، میں اس بھائی کو دل سے مبارکباد پیش کرتا ہوں، اور انہوں نے جو ہمیں عزت اور آنر دی ہے، اس کا بھی میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ تو دوستو، ایک بار پھر ڈاکٹر غلام یاسین صاحب کو بہت بہت مبارک ہو، اور اس کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ پاک ان کو مزید استقامت دے، مزید ہمت دے، اور وہ بندہ ہومیوپیتھی کے لیے درد رکھتا ہے، وہ چاہتا ہے کہ دکھی انسانیت کی میں خدمت کروں، تو پاکستان کے اندر جتنا ہومیوپیتھ ڈاکٹرز ہوں گے، جتنا ہی وہ سٹرگل کریں گے، اتنا ہی وہ دکھی انسانیت کی خدمت کر سکیں گے، وہ مریضوں کو ٹھیک کر سکیں اور اپنے بزنس کو، اپنے کلینک کو، اپنے ہاسپیٹل کو وہ رن کر سکیں۔ وہ ایسے ہی ہوگا جیسے انسان ایک محنت کرے گا، سیکھے گا اور سکھائے گا۔ اللہ پاک ان کو صحت علی لمبی زندگی دے، اللہ پاک ڈاکٹر غلام یاسین صاحب کے رزق میں اضافہ کرے، اللہ آپ ان کو مزید ہمت دے۔ ہم بھائی ان کے ساتھ ہیں اور ہومیوپیتھی کے ساتھ ہیں، دو میں یاد رکھنا۔ آپ کا دوست ڈاکٹر محمد فہیم، اللہ حافظ۔